رسول اللہ. انتظامیہ کی تیسری اور آخری فرمائش, لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے, خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے, نام سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے. لبیک لبیک پریشان ہو گیا, میں نے کہا واقعہ کوالٹی میں وولٹیج لگتا ہے کم ہو گئے, پریشان ہو گیا, پھر پورے آ گئے ماشاء اللہ سبحان اللہ. لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ, کریا کریا بستی بستی ذکر نبی کا کرو پیارے آقا کے دیوان. چلو حب نبی کے ہر دل میں تم جا کے دیپ جلاؤ, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا ہر گھر میں لہراؤ. خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے, خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے, نام سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے. لبیک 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 یا رسول اللہ, حاضر ہیں حاضر ہیں ہم حاضر ہیں قلبی دھار میرے نبی سے میرا رشتہ, قلبی دھار پتلا دو غستاخ نبی کو, غیرت مسلم زندہ رہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ, قلبِ دھار خود کو مٹا دیں گے, بولو خود کو مٹا دیں گے, نام سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے. لبیک یا رسول اللہ, ایک مرتبہ مل کر کہہ دیں لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. بڑا محبوب گھرانہ علی حیدر کا گھرانہ, بڑا محبوب گھرانہ علی حیدر کا گھرانہ, من کن تو مولا علی علی, آقا نے بولا علی علی, میں جس کا مولا علی علی ہے اس کا مولا علی علی, سغرا کے شوہر علی علی, حسنین بابا ہم سب نے پکارا علی علی مولا, بڑا محبوب گھرانہ. پیارے بھائی بھائی نہیں کرنا, کھولنا ہے اس کا مطلب, کھولنا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے, کھولنا ہے کھولنا ہے. ایک مرتبہ نبی ساؤنڈ کے لیے کہہ دیں سبحان اللہ ماشاء اللہ, اچھا چلا ہے شہزاد, اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. بڑا محبوب گھرانہ علی ہے گھرانہ, من کن تو مولا میں جس کا مولا, آقا نے بولا
میں جس کا مولا ہے اس کے مولا علی سارا کے شوہر حسنین کے بابا ہم سب نے پکارا علی علی مولا بڑا محبوب گھرانا علی حیدر کا گھرانا مصطفیٰ